والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: فلنولينك قبلة ترضاها، صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کے سوا اس واحد یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے. کافی دیر سے یہاں حضور کی بارگاہ میں ہدایۂ عقیدت پیش کیے جا رہے ہیں. قبلہ رضوی صاحب بھی ہمیشہ حضور علیہ السلام کے ساتھ، حضور علیہ السلام کے اہل بیت اطہار اور غلاموں کے ساتھ بے مثال محبتوں کا اظہار کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو بھی اجر عظیم عطا فرمائے. یقیناً مجھ سے پہلے مخلص ثنا خانوں نے بھی نذرانِ عقیدت پیش کیا ہی ہوگا. اللہ تعالیٰ سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. رات کافی گزر چکی ہے، میں نے تھوڑی دیر آپ سے کلام کرنا ہے. جتنی دیر گفتگو کروں آپ سب کی بھرپور توجہ درکار ہے. حضور علیہ السلام کے میلاد کی محفل ہے، حضور کے ذکر کی محفل ہے. یاد رکھیے گا، حضور علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مرکز ایمان بنایا ہے. حضور علیہ السلام کی ذات اقدس وہ ذات ہے کہ حضور علیہ السلام ایمان کا مرکز ہے. حضور علیہ السلام ایمان کا مرکز ہے. اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کو مرکز ایمان بنایا ہے. روزہ، نماز، حج، یہ سب ارکان دین ہیں. ایمان تو نبی کی محبت کا نام ہے. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایمان کا مرکز بنایا ہے. ایمان کا مرکز بنایا ہے. جیسے اگر آپ پرکار سے دائرہ کھینچنا چاہیں تو تب تک دائرہ صحیح رہے گا جب تک پرکار کی سوئی نقطے تک رہے گی. ذرا بھی سوئی نقطے سے ہٹی تو دائرہ بگڑ جائے گا، دائرہ بگڑ جائے گا. اسی طرح ایک صاحب ایمان تب تک ایمان والا رہتا ہے جب تک اس کی محبتوں اور عقیدتوں کا مرکز رسول اللہ کی ذات رہتی ہے. ذرا بھی اگر رسول اللہ سے ہٹ جائے تو دائرہ ایمان سے باہر ہو جاتا ہے. جب قدم دائرہ عشق نبی سے نکلا، بات ایمان کی اتنی ہے کہ ایمان گیا. بات ایمان کی اتنی ہے کہ ایمان گیا. انسان کے صاحب ایمان ہونے کے لیے سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ وہ رسول اللہ کا مرکز ایمان مانے. رسول اللہ ایمان کا مرکز ہے، رسول اللہ ایمان کا مرکز ہے. یاد رکھیے گا، تمام عبادات ایمان کا حصہ ہے. ایمان کے لیے بہت ضروری ہے کہ انسان صاحب تقویٰ ہو. انسان جو ہے وہ نماز ادا کرے، انسان فرائض ادا کرے، انسان جو ہے باقی عبادات کرے، لیکن یہ سب ایمان کا حصہ ہے. ایمان کی اصل رسول اللہ کی ذات اقدس ہے. رسول اللہ مرکز ایمان ہے. ہمیں رسول اللہ کو مرکز ایمان ماننا ہے، اپنے ایمان کا مرکز رسول اللہ کی ذات اقدس کو ماننا ہے. اب رسول اللہ کو کیسے مرکز ایمان ماننا ہے، رسول اللہ کو اپنے ایمان کا مرکز کیسے ماننا ہے، اس کی مثال صحابہ اکرام کو اللہ نے بنا دیا. اللہ تعالیٰ نے ایمان کا معیار کیونکہ صحابہ کو بنایا ہے، ہم نے رسول اللہ کو مرکز ایمان ماننا ہے. اور کیسے ماننا ہے؟ جیسا رسول اللہ کے صحابہ نے مانا ہے، جیسے رسول اللہ کے صحابہ نے مانا، ایسے رسول اللہ کو ایمان کا مرکز ماننا ہے. اب صحابہ نے رسول اللہ کو ایمان کا مرکز کیسے مانا؟ کیسے صحابہ اکرام نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام
کہ اپنے حضور علیہ السلام کو اپنے ایمان کا مرکز مانا، میں آپ کے آگے بیان کرتا ہوں، اور وہی اللہ نے قرآن میں معیار بیان فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں واضح فرما دیا ہے کہ اگر کوئی ہدایت یافتہ ہونا چاہتا ہے، اللہ نے اس کو واضح بیان فرمایا کہ تب تک کسی کا شمار ہدایت یافتہ لوگوں میں نہیں ہو سکتا جب تک وہ رسول اللہ پہ ایسے ایمان نہیں لاتا جیسے صحابہ ایمان لائے ہیں، جیسے حضور علیہ السلام کے صحابہ ایمان لائے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو ایمان کا معیار بنایا ہے، رسول اللہ کو ایمان کا مرکز بنایا ہے۔ اب رسول اللہ کو کیسے مرکز ایمان ماننا ہے، اس کے لیے ہمیں صحابہ کا عقیدہ دیکھنا ہوگا، ہمیں دیکھنا ہوگا صحابہ رسول اللہ کو اپنے ایمان کا مرکز کیسا مانتے تھے، کیسے اپنے ایمان کا مرکز مانتے تھے۔ اللہ اکبر، بخاری میں موجود ہے، توجہ کیجئے، میں آپ کے آگے بیان کر رہا ہوں، رسول اللہ مرکز ایمان ہے اور صحابہ نے رسول اللہ کو اپنے ایمان کا مرکز کیسے مانا ہے۔ بخاری میں موجود ہے، حضور علیہ السلام نماز فرما جماعت کرا رہے ہیں، ظہر کی نماز پڑھا رہے ہیں، حضور نے دو رکعت پڑھا لی ہیں اور دو باقی ہیں، دو رکعت حضور نے پڑھائی ہیں اور دو ابھی باقی ہیں، اور دل میں خیال آتا ہے کیا ہی اچھا ہو کہ مسلمانوں کا قبلہ بیت المقدس کے بجائے مکہ میں بیت اللہ کو بنا دیا جائے، بیت اللہ کو مسلمانوں کا قبلہ بنا دیا جائے۔ ابھی رسول اللہ کو خیال ہی آتا ہے کہ کیا ہی اچھا ہو مسلمانوں کا قبلہ بیت المقدس کے بجائے بیت اللہ کو بنایا جائے، خیال ہی آتا ہے۔ اللہ کریم قرآن نازل فرماتا ہے، اے میرے حبیب علیہ السلام، ہم آپ کی نگاہوں کا آسمان کی جانب اٹھنا دیکھ رہے ہیں، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، ہم ضرور بنا دیں گے اسے قبلہ جہاں آپ کی منشا ہوئی، جو آپ کی رضا ہوئی۔ اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ اگلی نماز سے قبلہ بدل لینا، اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ میرے حبیب ابھی سلام پھیر دو وہاں جا کے نماز مکمل کر دو، اللہ نے یہ نہیں فرمایا میرے حبیب علیہ السلام اگلی نماز میں لوگوں کو پہلے بتا کے پھر قبلے کو بدلنا، اللہ نے فرمایا گویا کہ حبیب کی منشا کہیں اور ہو اور سجدے کہیں اور کیے جائیں، یہ ہمیں گوارا نہیں ہے۔ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، میرے حبیب جدھر دل کرتا ہے رخ کو موڑو، ہم اسے قبلہ بنا ڈالیں گے، اب جو میرا عنوان ہے، صحابہ نے رسول اللہ کو مرکز ایمان کیسے مانا ہے، اللہ نے فرمایا ہے میرے حبیب علیہ السلام، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، ہم ضرور بنائیں گے اسے قبلہ جہاں آپ کی منشا ہوئی۔ ابھی نماز کی حالت میں جدھر دل کرتا ہے رخ کو موڑو، ہم اسے قبلہ بنائیں گے۔ میں سوال کرتا ہوں، یہ وحی کس میں نازل ہوئی؟ حضور علیہ السلام پہ نازل ہوئی؟ یہ اللہ کا حکم کس پہ نازل ہوا؟ حضور علیہ السلام پہ نازل ہوا۔ کیا صحابہ نے قرآن اترتے سنا تھا؟ ہرگز نہیں۔ کیا صحابہ نے قرآن اترتے دیکھا؟ ہرگز نہیں۔ کیا حدیث میں ایسا موجود ہے کہ حضور نے اشارہ کیا ہو کہ قبلہ بدل رہا ہے؟ نہیں، حضور نے اشارہ بھی نہیں کیا، نہ صحابہ نے قرآن اترتے سنا، نہ صحابہ نے قرآن اترتے اس وقت اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ یہ حکم آ رہا ہے، نہ ہی حضور نے صحابہ کو اشارہ کیا کہ قبلہ بدلنے کا حکم آ رہا ہے۔ صحابہ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے کہ قبلہ بدل رہا ہے، صرف حضور علیہ السلام کو پتا ہے کہ قبلہ تبدیل ہونے کا حکم آیا ہے۔ حکم آ گیا ہے کہ حبیب جدھر دل کرے اس پر رخ کو موڑو، ہم اسے قبلہ بنا دیں گے۔ صحابہ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے کہ قبلہ بدل رہا ہے، لیکن رسول اللہ کا رخ کعبے سے قبلے سے ہٹ کے ادھر ہوتا ہے۔ صحابہ کو یہ نہیں پتا کہ قبلہ بدلا ہے، صرف اتنا پتا ہے رخ مصطفیٰ وہاں سے ہٹ کے وہاں ہو گیا ہے۔ صحابہ نے ایک لمحہ نہیں لگایا، نماز کے حالت میں رخ وہاں کر لیا جہاں حضور کا چہرہ جا رہا ہے، حضور نے رخ یہاں کیا، صحابہ کے رخ ادھر ہو گئے، حضور نے دوسری جانب رخ کیا۔ اگر ادھر بیت اللہ تھا تو رائٹ ہینڈ بیہائنڈ بیت المقدس تھا، صرف تھوڑا سا مردہ نہیں تھا، بالکل جا کے اس طرف جا کے نماز کو مکمل کرنا تھا، حضور دوسری طرف رخ کر کے چل پڑے۔ صحابہ نے نمازیں نہ پڑھی یا وہاں جماعت میں نہ کھڑے رہے، بلکہ نماز کی حالت میں حضور کے پیچھے پیچھے چل پڑے۔ اللہ فرماتا ہے عبادت کرو تو ایسی جو غیر کے تصور سے پاک ہو، صحابہ کا عمل بتا رہا ہے، صحابہ کا یہ عقیدہ ہے، ہاں ہاں نماز ٹوٹے گی لیکن غیر کے تصور سے ٹوٹے گی، مصطفیٰ کا تصور غیر کا نہیں، مصطفیٰ کا تصور سے ہی خدا کا تصور دے گا۔ وہ ہے
حضور دوسری طرف اٹھ کر کے چل پڑے. صحابہ نے نمازیں نہ توڑی بلکہ نماز کے حالت میں حضور کے پیچھے پیچھے چل پڑے, حضور کے پیچھے پیچھے چل پڑے. اگر میں صحابہ کا عقیدہ جاننا چاہوں نا, نماز کے حالت میں رسول اللہ تو وہاں جا رہے ہیں, تم یا نمازیں توڑو یا مکمل کرو, نماز کے حالت میں رسول کے پیچھے کہاں جا رہے ہو؟ صحابہ کا جواب یہی سمجھ میں آتا ہے, جس جگہ وہ نظر نہیں آتے ہم وہ رستہ ہی چھوڑ دیں, ہی چھوڑ دیتے ہیں. حضور نے اس طرف جا کے نماز مکمل فرمائی, صحابہ نے ادھر جا کے نماز مکمل کی. بعد میں اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے, سورہ بقرہ میں ہی موجود ہے, میرے حبیب علیہ السلام قبلے بنانے کا مقصد یہ تھا, ہم دیکھیں کون رسول کی اطاعت کرتا ہے اور کون الٹے قدم پھر جاتا ہے, یعنی کون رسول کو چھوڑ کے قبلے کی طرف رخ رکھتا ہے اور کون رسول کے پیچھے جاتا ہے. ہر صحابی کے عمل نے ثابت کیا عبادت کا مرکز کعبہ صحیح لیکن ایمان کا مرکز مصطفیٰ علیہ السلام, ایمان کا مرکز مصطفیٰ علیہ السلام کی ذات ہے. اللہ اکبر, نہ جانے ان لوگوں نے کس کو دیکھا ہے, یہ نہ جانے وہ لوگ کس کی بات کرتے ہیں جو کہتے ہیں کہ نبی کا تصور آئے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے. ہاں ہوگا کوئی تمہارا جس کے پیچھے تم چلتے ہو جس کے تصور سے نماز ٹوٹتی ہو, ہمارا نبی تو وہ ہے, تم کہتے ہو مصطفیٰ کا خیال آئے تو نماز ٹوٹتی ہے, ہم تو کہتے ہیں مصطفیٰ کا خیال جس نماز سے جائے وہ نماز تمہارے منہ پہ باڑی جائے. صحابہ کے نوکر ہیں یا ہم صحابہ کے پیروکار ہیں, اور تم کس کے پیروکار ہو ہمیں سمجھ نہیں آتی. صحابہ کا عمل تو ہمیں یہ بتاتا ہے, میں ابھی بخاری سے ثابت کرتا ہوں, تم کہتے ہو خیال مصطفیٰ آئے تو نماز جاتی ہے, صحابہ کا عقیدہ تو بتا رہا ہے نہیں نہیں خیال مصطفیٰ جائے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے. نماز ہی کیسی جس میں خیال مصطفیٰ نہ ہو, وہ عبادت ہی کیسی جس میں خیال مصطفیٰ نہ ہو, خدا کی قسم پر نمازیں تمہارے منہ پہ مانی جائے گی جن میں خیال مصطفیٰ نہیں, جن میں خیال مصطفیٰ نہیں آتا. اللہ اکبر. چلو بہت آسان ہے, اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ ہدایت یافتہ وہی ہے جس کا عقیدہ صحابہ کے عقیدے کے مطابق ہے. ایک طرف صحیح عقیدہ دیا جا رہا ہے کہ اگر نماز میں خیال مصطفیٰ آئے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے, اور ایک طرف سے یہ عقیدہ دیا جا رہا ہے اگر خیال مصطفیٰ صحابہ کا عمل دیکھ لیتے ہیں. بخاری میں موجود ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام دو روایات ہیں, دو حدیث ہیں, دو مقامات پیسہ ہوا, میں وہ مقام بیان کرتا ہوں. حضور دو قبیلوں کے درمیان صلح کرا رہے ہیں, نماز کا وقت ہو جاتا ہے, صحابہ عرض کرتے ہیں افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا صدیق اکبر سے کہ حضور آپ مصلی امامت پہ کھڑے ہو جائیں, آپ مصلی امامت پہ کھڑے ہو جائیں. حضرت سیدنا صدیق اکبر مصلی امامت میں, صدیق اکبر جماعت کرا رہے ہیں, صحابہ مقتدی ہیں, بخاری میں موجود ہیں, صدیق اکبر نماز پڑھا رہے ہیں. اتنے میں کیا ہوتا ہے کہ رسول اللہ تشریف لے آتے ہیں. جس صحابی کو پتا چلے کہ رسول اللہ آ رہے ہیں وہ اپنے ہاتھوں پہ ہاتھ مار رہا ہے. بخاری میں موجود ہے, آج بھی کوئی محدث یہ حدیث پڑھاتا ہے تو ہاتھوں پہ ہاتھ مار کے بتاتا ہے, یوں صحابہ ہاتھوں پہ ہاتھ مار رہے ہیں کہ رسول اللہ آ رہے ہیں, رسول اللہ آ رہے ہیں, حضور آ رہے ہیں. صحابہ صدیق اکبر کو نماز میں متوجہ کر رہے ہیں کہ حضور آ رہے ہیں. اللہ اکبر. صدیق اکبر نے جان لیا کہ رسول اللہ تشریف لا رہے ہیں, رسول اللہ تشریف لا رہے ہیں. سنو, یہ کہتے ہیں کہ خیال سے نماز ٹوٹتی ہے, وہاں کیا ہو رہا ہے؟ ایک تو جماعت ہو رہی ہے اور مقتدی ہاتھوں میں ہاتھ مار رہے ہیں. صدیق اکبر کو متوجہ کر رہے ہیں کہ رسول اللہ تشریف لا رہے ہیں. یہ بھی روایت میں موجود ہے, یہ بھی حدیث میں موجود ہے کہ حضور صفیں چیرتے تشریف لا رہے تھے. جو صحابی رسول اللہ کو آتے دیکھے صفوں میں رستہ دیتا جا رہا ہے, صفوں سے رستہ دیتا جا رہا ہے. صحابہ کے ہاتھوں میں ہاتھ مارنے سے صدیق اکبر سمجھ گئے کہ رسول اللہ آ رہے ہیں, رسول اللہ آ رہے ہیں. بخاری میں موجود ہے, التفت رہا رسول اللہ, صدیق اکبر نے پیچھے مڑ کے دیکھا اور دیکھا رسول اللہ آ رہے ہیں. اب بتاؤ, رسول اللہ بالکل پیچھے سے آ رہے تھے, یہ موجود ہے کہ صفیں چیرتے ہوئے صفوں میں رستہ بنتا جا رہا تھا اور حضور آ رہے تھے. مجھے بتاؤ, اگر امام اتنا پیچھے دیکھے تو نظر آئے گا؟ ہرگز نظر نہیں آئے گا. اگر اتنا پیچھے دیکھے تو نظر آئے گا؟ نظر نہیں آئے گا. اگر یوں کر کے بھی دیکھے تو نظر نہیں آئے گا, پورا مڑ کے دیکھنا پڑے گا. اور بخاری کا بھی یہی الفاظ ہے,
رہا رسول اللہ، صدیق اکبر نے پیچھے مڑ کے دیکھا رسول اللہ آ رہے ہیں، اور تم بکواس کرتے ہو، خیال آئے تو نماز ٹوٹتی ہے، وہاں سب کچھ الٹ پلٹ ہوا ہوا ہے، مقتدی رستہ چھوڑ رہے ہیں، امام کا رخ کعبے سے ہٹ کے پیچھے ہو چکا ہے، نماز نہیں ٹوٹ رہی۔ کسی نے کہا آج ہو تو نماز ٹوٹے گی، وہاں کیسے نہیں ٹوٹے؟ میں نے کہا نماز ٹوٹتی تو کیسے ٹوٹتی، جب آگے کعبہ تھا تو پیچھے کعبے کا کعبہ تھا، آگے خدا تھا تو پیچھے مصطفیٰ تھا۔ حضور نے فرمایا ابو بکر نماز پڑھاتے رہو، صدیق اکبر نے اللہ کا شکر کیا اور اس پھر بھی پیچھے ہو گئے، حضور علیہ السلام نے نماز مکمل فرمائی۔ حضور نے پوچھا ابو بکر میں نے تمہیں کہا بھی کہ نماز پڑھاتے رہو پھر بھی تم پیچھے ہٹ گئے، یہ کیا کیا؟ کہا یا رسول اللہ ابو قحافہ کا بچہ اپنی اوقات جانتا ہے، ابو قحافہ کے بچے کی یہ جرات نہیں ہے کہ آپ آ جائے اور وہ مصلی پہ کھڑا رہے، یا رسول اللہ مجھے کیا خبر تھی رکوع کی، مجھے ہوش کب تھا سجود کا، آپ کے نقش پا کی تلاش تھی جو جھکا رہا میں نماز، جو جھکا رہا میں نماز میں۔ اور یاد رکھیے گا رسول اللہ سے تعلق رکھنا نا یہ صرف واجب نہیں، رسول اللہ سے تعلق رکھنا فرض ہے، رسول اللہ سے محبت کرنا صرف واجب نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں تم واجب پہ اتنا زور دیتے ہو، فرض پہ نہیں بھائی جان، وہ اور ہوں گے جو فرض پہ زور نہیں دیتے۔ ہماری خانقاہوں میں، ہماری خانقاہوں میں تربیت سب سے پہلے عبادات کی جاتی ہے، حقوق اللہ کی جاتی ہے۔ لیکن جو آپ بات کرتے ہو نا کہ تم واجب پہ اتنا زور کیوں دیتے ہو، یاد رکھنا عشق رسول واجب نہیں، عشق رسول فرض ہے، اور عشق رسول صرف فرض بھی نہیں، عشق رسول فرض عین ہے، عشق رسول فرض عین ہے۔ اللہ اکبر، طبرانی میں بھی موجود ہے، دیگر کئی کتب حدیث میں موجود ہے، حضور علیہ السلام نے نماز عصر ادا فرمائی، مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور علیہ السلام نے کسی کام سے بھیج رکھا ہے، حضور علیہ السلام نماز عصر ادا فرماتے ہیں، حضرت علی واپس آتے ہیں، حضرت علی نے ابھی نماز ادا نہیں کی، حضور فرماتے ہیں کہ علی بیٹھو میں کچھ تھکاوٹ محسوس کر رہا ہوں آرام کروں گا۔ حضور علیہ السلام حضرت علی بیٹھتے ہیں اور حضور علیہ السلام کا سر انور حضرت علی کی گود میں، حضور علیہ السلام آرام فرما رہے ہیں، اور وہاں نماز کا وقت تیزی سے گزر رہا ہے۔ یہ بھی یاد رہے یہ وہ علی ہیں جن کی زندگی میں کبھی کوئی نماز قضا نہیں ہوئی، اور علی کا ملنگ بھی وہی ہے جس کی کبھی کوئی نماز قضا نہیں ہوئی۔ وہ علی کا ملنگ نہیں، وہ یزید کا ملنگ ہے جو عبادات کا منکر ہے، علی کا ملنگ وہ ہے جس کا سر ہر وقت اللہ کا حضور سجدہ ریز نظر آتا ہے۔ حضور علیہ السلام کا سر انور حضرت علی کی گود میں ہے، حضرت علی کی گود میں حضور آرام فرما رہے ہیں، اور وہاں نماز کا وقت تیزی سے گزر رہا ہے، سورج غروب ہو رہا ہے، تیزی سے نماز کا وقت گزر رہا ہے، یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا اور ظاہر نصر قضا ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ اب مجھے بتائیے شریعت کا ایک قانون ہے، یہاں یقیناً علماء تشریف فرما ہوں گے، شریعت کا ایک قانون ہے، جب بھی فرض اور واجب مقابلے میں آ جائیں تو واجب کو ترک کیا جائے گا اور فرض کو ادا کیا جائے گا، ہمیشہ اعلیٰ کے لیے ادنا کو ترک کیا جائے گا، کبھی ادنا کے لیے اعلیٰ کو ترک نہیں کیا جائے گا۔ جب بھی فرض اور واجب مقابلے میں آئیں گے واجب ترک کیا جائے گا اور فرض ادا کیا جائے گا۔ اگر عشق رسول صرف واجب تھا تو کیا حضرت علی کو شریعت کا یہ مسئلہ نہیں پتا تھا؟ کیا حضرت علی کو شریعت کا یہ مسئلہ علم میں نہیں تھا کہ جب بھی فرض اور واجب مقابلے میں آئیں واجب کو ترک کیا جائے گا اور فرض کو ادا کیا جائے گا؟ نماز فرض تھی نا، لیکن حضرت علی رسول اللہ کو نہیں اٹھا رہے تھے، یہ عشق رسول تھا۔ حضرت علی نے سورج کو قضا ہونے دیا لیکن رسول اللہ کو نہ اٹھایا، علی کے عمل نے ثابت کیا ہاں ہاں نماز فرض ہے لیکن عشق رسول فرض ہے، عشق رسول فرض عین ہے، علی کا عمل ثابت کر رہا ہے کہ عشق رسول فرض عین ہے۔ بس آخر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، یہ وہ علی ہے
ایام بھی چل رہے ہیں، مولا کائنات کا یوم ولادت بھی ہے، یہ وہ علی ہے۔ ایک بار افتخار رضوی صاحب ذرا نعرہ حیدری لگاؤ نا، میں بھی دیکھوں کون اپنا بیٹا ہے اور کون بیگانہ بیٹا ہے۔ بھائی جان، جب فرق ایسا آ جائے نا کہ مومن اور منافق میں پہچان نہ ہو رہی ہو، تو یہ عمل صحابہ نے بتایا ہے۔ ہم خالی داڑیوں اور چپوں سے حساب نہیں لگاتے تھے، ہم خالی داڑیوں سے حساب نہیں لگاتے تھے، ہم خالی چپوں سے حساب نہیں لگاتے تھے، ہم خالی مسلوں اور سختوں سے حساب نہیں لگاتے تھے۔ کوئی مومن ہے یا منافق ہے؟ جب سے رسول اللہ نے فرمایا کہ منافق کبھی علی کا ذکر کر نہیں سکتا اور مومن کبھی علی کا ذکر چھوڑ نہیں سکتا، اگر ہمیں کسی کا ایمان پڑک رہا ہو، ہم علی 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 کرتے تھے، اگر علی کا نام سن کے خوش ہو جائے ہم سمجھ جاتے تھے یہ ایمان والا ہے، اور اگر علی کے نام سے اس کا موت آیا ہم سمجھ جاتے تھے اس کا ایمان کی گلی سے گزر گیا۔ کس علی کا عقیدہ بیان کیا ہے؟ یہ وہ علی ہے جس کو بزم صحابہ سے نکال دو تو بزم صحابہ نامکمل ہے، بزم اہل بیت سے نکال دو تو بزم اہل بیت نامکمل ہے۔ اگر بزم اہل بیت سجدی ہے تو علی کی ذات سے سجدی ہے، اگر بزم صحابہ مکمل ہوتی ہے تو علی کے نام سے ہوتی ہے۔ یہ وہ علی ہے کہ قرآن میں جتنی آیات صحابہ کی شان میں نازل ہوئی ہے اس میں بھی علی شامل ہے، جتنی آیات اہل بیت کے لیے نازل ہوئی ہے اس میں بھی مولا علی۔ حضرت عبداللہ بن عباس نے کہا ہے، حضرت عبداللہ بن عباس نے کہا ہے کہ یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ نے یا ایھا الذین آمنوا فرما کے، یہ بھی حضرت علی کی ایک جزوی فضیلت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یا ایھا الذین آمنوا فرما کے، جس قافلہ ایمان کا مخاطب فرمایا ہے نا اس کے امیر کا نام علی، اس کے امیر کا نام علی ہے۔ تو پتہ چلا کچھ صحابہ ایسے ہیں جن کو قراءت میں مہارت حاصل ہے، ان کا امیر بھی علی ہے، کچھ صحابہ ایسے ہیں جن کو شجاعت میں مہارت حاصل ہے، ان کے امیر بھی علی ہے، کچھ صحابہ ایسے ہیں جن کو حدیث میں مہارت حاصل ہے، محدثین کے امیر بھی علی ہے، کچھ صحابہ ایسے ہیں جن کو تفسیر میں مہارت حاصل ہے، مفسرین کے امام بھی علی ہے، کچھ صحابہ ایسے ہیں جنہیں تاریخ دنیا ہونے میں فضیلت حاصل ہے، ان کے امیر بھی علی ہے۔ اگر میں یہ بھی کہوں تو غلط نہ ہوگا، اللہ نے جس جس کو ایمان دیا اس کے امیر کا نام علی، اللہ نے جس کو ایمان دیا ہے، جس جس کو ایمان دیا ہے اس کے امیر کا نام علی ہے۔ مولا علی کے بارے میں دو باتیں کر کے، کیونکہ آپ قیام چل رہے ہیں، بات کو اختتام کروں گا۔ حضور علیہ السلام نے حضرت علی کے بچپن سے ہی مولا کائنات کو حضرت علی کو اپنی تربیت میں لے لیا، حضرت علی کھاتے تو اس برتن میں کھاتے جس میں حضور کھایا کرتے، حضرت علی سوتے تو اس چھت کے نیچے سوتے جس میں حضور سویا کرتے۔ مولا کائنات خود ارشاد فرماتے ہیں کہ جب حضور علیہ السلام چلا کرتے رہا میں حضور کے پیچھے ایسا چلتا جیسے بچہ اپنی ماں کے پیچھے چلتا ہے۔ حضور علی پہ رنگ چڑھا رہے ہیں، علی پہ رنگ چڑھا رہے ہیں، رنگ چڑھاتے گئے چڑھاتے گئے، لڑکپن سے بچپن سے لڑکپن آیا، آگے عمر بڑی جوانی آئی، رنگ چڑھتا گیا چڑھتا گیا چڑھتا گیا، آخر مصطفیٰ نے علی کو ایسے رنگ میں رنگ ڈالا کہ فرمایا لحم کا لحم بھی جسم کا جسم بھی، اے علی اب تیرا گوشت نہیں میرا گوشت ہے، تیرا جسم نہیں میرا جسم ہے، تیری محبت نہیں میری محبت ہے، تیری اطاعت نہیں میری اطاعت ہے۔ حضور علیہ السلام نے سجدہ کی آل کے بارے میں فرمایا علی تیری اولاد میری اولاد ہے، اب تیرا جسم میرا جسم ہے، تیرا گوشت میرا گوشت ہے، دیکھنے والے تیرے جمال میں میرا جمال دیکھیں گے، تیری زبان سے میری گفتار دیکھیں گے، تیری ضرب سے میری شجاعت دیکھیں گے۔ کیا خوب کہا کہ حب علی ہے مہر علی، مہر علی ہے حب علی، لحم کا لحم جسم کا جسم کوئی فرق نہیں امام۔ یہ مقام ہے مولا کائنات کا، یہ مقام ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا علی کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے، علی کون ہے جس کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے۔ اس کے بعد ہمیں روایات میں نظر آتا ہے
افضل البشر بعد آدم دیا. بالتحقیق حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا فرماتی ہے کہ جب بھی علی کسی مجلس میں بیٹھتے نا تو میرے والد کی نظروں علی کے چہرے پہ بھی پہنچتی. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹک ٹکی باندھ کے علی کا چہرہ دیکھا کرتے, ٹک ٹکی باندھ کے علی کا چہرہ دیکھا کرتے. ام المؤمنین فرماتی ہے کہ میں نے ایک دفعہ اپنے والد سے سوال کیا, حضور جب بھی علی سامنے آئے آپ ٹک ٹکی باندھ کے علی کو کیوں دیکھتے ہو؟ کہا میرے والد نے کہا کہ میں علی کو کیوں نہ دیکھوں, علی تو وہ ہے. تو حضور نے کہا کہ علی کا چہرہ دیکھنا بھی اللہ کی عبادت ہے. صاحب میرا وجدان یہ کہتا ہے کہ علی کا چہرہ پہ ٹک ٹکی باندھ کے صدیق اکبر نے بتا دیا کہ کل کوئی میرے بہانے سے علی سے نظریں نہ پھیرے, اصل صدیقی وہی ہے جس کی نظروں کا مرکز علی کا چہرہ. علی حق میرے بہانے سے کل کوئی علی سے نظر نہ پھیرے, میرے بہانے سے علی سے نظریں نہ پھیری جائے, اصل صدیقی وہی ہے جس کی نظریں علی کے چہرے پہ ہوں. آپ احباب سے اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے فتنوں سے بچا کے رکھے جو رسول اللہ کے اہل بیت کے باغی ہے, اور ایسے فتنوں سے بھی بچا کے رکھے جو حضور کے صحابہ کے باغی ہے, حضور کے صحابہ کے باغی ہے, اور ایسے فتنوں سے بھی بچا کے رکھے جو ان عظیم ناموں پہ کاروبار اور سیاستیں چمکاتے نظر آتے ہیں. ایک تو میں نے یہ کہا کہ علی کے چہرے پہ نظریں باندھ کے صدیق اکبر نے بتا دیا کہ کل کوئی میرے بہانے سے علی سے نظر نہ پھیرے, اور علی نے صدیق اکبر کے ہاتھ پہ بیعت کر کے, علی نے صدیق اکبر کو اپنا امام مان کے, علی نے صدیق اکبر کے تاج خلافت پہ پہرا دے کے یہ ثابت کر دیا جو ابو بکر کی افضلیت کا منکر ہے, جو ابو بکر کے تاج خلافت کا منکر ہے وہ علی کا نام لینے کی جرات بھی نہ کرے. اللہ اکبر, اہل سنت کا ہے بیڑا پار, اصحاب رسول نجم ہے اور ناؤ ہے, عطرت رسول اللہ کی. اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے انشاءاللہ الرحمن. میں ضرور کرتا, اس وقت میری طبیعت ذرا کچھ تھکی ہوئی ہے, میں کل ہی طویل سفر کر کے پرسوں, میں آپ کو عرض کر رہا ہوں, پرسوں میں الحمدللہ جمعے کی نماز پہ اپنے مرشد کریم ہمارے شیخ اکبر الحمدللہ حضرت سیدنا بہاؤ الدین نقشبند شاہ نقشبند کے مزار پہ حاضر تھا. اس سے ایک دن پہلے الحمدللہ شاید آپ احباب نے دیکھا ہو امام بخاری, میں کہتا ہوں کہ یہ میری خطابت کی یہ دونوں خطاب معراج تھے, مجھے پرسوں سے ایک دن پہلے امام بخاری کے مزار پہ خطاب کی سعادت حاصل, اور یہ آج تک کسی کو سعادت حاصل نہیں ہوئی کہ مزار پہ جا کے خطاب, وہ اے آر ویکشن ٹی وی پہ ریکارڈ بھی ہوا ہے اور انشاءاللہ نشر بھی کیا جائے گا. اور مجھے پرسوں جمعے کے دن حضرت بہاؤ الدین نقشبند رحمت اللہ علیہ کے مزار میں بخارا شریف میں ازبکستان میں نماز جمعہ کے بعد وہاں خطاب کی سعادت حاصل ہوئی, وہ بھی الحمدللہ یا میکی ٹی وی پہ ریکارڈ کیا گیا ہے اور نشر کیا جائے گا. اس کے بعد میں وہاں سے سمرکند گیا ایک سلسلے کے لیے, وہاں سے تاشکند گیا, کل تاشکند سے چلا تو لاہور پہنچا, رات بھر اسلام آباد میں محفل میں رہا, آج بھی کافی سارے معاملات مصروفیات میں, اس کے باوجود ابھی یہاں پہنچا, طبیعت میں کچھ ایسا ہے اس سے زیادہ ابھی نہیں, انشاءاللہ پھر آپ کے پاس آنا ہوگا. ایک ضروری اعلان سماعت فرما لیجیے کہ انشاءاللہ الرحمن 22 اپریل کو ہر سال کی طرح اس سال پھر انشاءاللہ عیدگاہ شریف میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کا جشن منایا جائے گا, جس میں انشاءاللہ لاکھوں کی تعداد میں حضور علیہ السلام کے غلام شریک ہوں گے, ہمارے ساتھ مل کے آقا علیہ السلام کی آمد کا جشن منائیں گے. میں آپ سب احباب کو دعوت دیتا ہوں کہ 22 اپریل کو آپ سب احباب عیدگاہ شریف خود بھی تشریف لائیں, دیگر احباب کو بھی دعوت دیں 22 اپریل عصر کی نماز سے پہلے, کیونکہ اس کے بعد
عیدگاہ شریف پہ آنے والے تمام رستے بھی مخلوق اتنی ہوتی ہے کہ بند ہو جاتے ہیں. عصر کی نماز سے پہلے 22 اپریل کو تشریف لائیے جہاں لاکھوں حضور علیہ السلام کے غلام اکٹھے ہو کے حضور علیہ السلام کی آمد کا جشن منائیں گے. آپ بھی تشریف لائیے اور ہمارے ساتھ مل کے آقا علیہ السلام کی آمد کا جشن منائیں. اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ السلام کا نمک حلال اور وفادار رکھے. ابھی مجھے آپ اسی سے اجازت دیجیے. اللہ تعالی آپ کو اپنی خاص رحمتوں سے نوازے. ایک شعر سلام کا ہوگا.